القرآن بوجه الله القرآن بكتاب عائشه ذلك تقدير العزيز العليم هي سوره ہے اس کی ماں کی تقدیر میرے مالک اس کی تقدیر کیا ہے اس کی تقدیر میں جلنا ہے فرمایا جلنا اس کی تقدیر نہیں جلنا اس کا کام ہے میرے مالک اس کا مقدر کیا ہے اللہ کہتا ہے میں نے اس کا مقدر بنایا مشرق سے نکل مغرب میں جا مشرق سے نکل مغرب میں جا روز مشرق سے نکلنا مغرب میں جانا یہ سورج کا مقدر ہے یہ اسی مقدر میں رہتا ہے اس مقدر سے ہل نہیں سکتا یہ مشرق سے نکلتا ہے مغرب میں جاتا ہے خدا نے قرآن میں کہا یہ اپنی تقدیر میں آتا ہے اس کو میں نے مقدر دیا ہے علی نے مغرب سے اٹھایا مغرب میں گرایا علاقے زمانے کے بتایا کہ سورج کا مقدر بدل سکتا ہے مغرب کی تقدیر کیوں نہیں علی حق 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 کتنے فرشتے ہیں جن کی ہاتھوں میں زنجیریں ہیں سورج کی جو سورج کو کھینچ کے طلوع کرتے ہیں اور معصوم فرماتے ہیں ان کی تعداد آن گنت ہے گنتی میں آ نہیں سکتی ان کی خلقت کا ایک ہی مقصد ہے ان کے ہاتھ میں سورج کی زنجیریں ہیں ایک مغرب میں ہے اور ایک مشرق میں ہے کچھ مغرب سے کھینچتے ہیں کچھ بھی دوبارہ مشرق کی طرف لے کے آتے ہیں یہ آن گنت ان کی تعداد ہے بلال سے سورج نہیں روکا اختیارات علی کیا کروں ابھی تو ایک معظم کے اختیار پڑھنے لگا ہوں جو صرف ولایت کی اذان دیتا تھا اس کی اذان پہ کتنا ہوا صرف سورج نہیں رکا ہوا وہ فرشتے روک رہے بلال کے حکم پہ کتنی روحیں ہیں جو سورج کی قید کے ساتھ دنیا میں آتی ہیں کتنی روحیں جو سورج کی قید کے ساتھ دنیا سے جاتی ہیں صرف سورج نہیں رکا جس نے پیدا ہونا وہ ہو نہیں رہا جس نے مرنا ہے وہ مر نہیں رہا
فوق عائد نعيم ہم پہنچ رہی ہے ہم نے بڑا خوبصورت ایک کنایہ استعمال کرنے لگا ہوں اور کنایہ کا استعمال بھی عطا سے ہوتا ہے کنایہ کی سماعت کا ہنر بھی عطا سے ہوتا ہے میں عطا سے استعمال کروں گا جن کی سماعتوں میں عطا موجود ہے وہ اسے ویسے ہی وصول کرنے کے جیسے میں کرنے لگا ہوں اگر کوئی پیاسا پانی کو ڈھونڈے اسے چشمہ نہ ملے اس میں چشمے کا قصور نہیں اگر وہ پیاسا چشمے تک نہ پہنچے اور نالی سے پانی پی لے اس میں چشمے کا کیا قصور ہے بات سے پوچھنے کی ضرورت ہے وہ ہاتھ اٹھا اس ہاتھ کی خیر پیاسے کا کام تھا چشمے تک جانا چشمہ تو موجود ہے پیاسے کی طلب کہیں اور سے پوری ہو گئی اس نے یہ بھی دیکھا کہ نیچے صحیح بات ہے اس طاہر چشمے کو ڈھونڈ رستے میں رکنے کی کوشش نہ کرنا مجھے تک پہنچنے کی کوشش وجود ہے زمانے میں ہے نشانیاں بتائی ہیں ایڈریس بتایا دن بتائے ہیں کہ میں کس دن کہاں ہوتا ہوں سوموار کو آنا ہو تو مجھے بقیہ کی قبروں میں ڈھونڈ پھر مجھے مسجد چمکران میں ڈھونڈ شب جمعہ مجھے کربلا میں ڈھونڈ جمعے کو مجھے نجف میں ڈھونڈ فرمایا اگر تم طواف کعبہ کر رہے ہو اور کعبہ میں سیدھی بارش ہو رہی ہو اور مصاب رحمت سے پانی باہر آ رہا ہو اور کعبے کی چھت پہ سیدھی بارش ہو رہی سمجھ لینا تمہارا امام طواف میں ہے اتنا ایڈریس بتا کیسے جانے اتنی نشانی نہ بتا دی اب بھی کوئی حجت بنا ایک شخص نے توقیر نہیں کی اس نے لکھا مولا آپ ہیں تو نظر کیوں نہیں آتی فرمایا میں ملتا ہوں تو پہچانتے نہیں اس کا مالی کوئی نشانی بتائیے آپ کہاں ملتے ہیں ہمیں جب تو روتا روتا چپ ہو جاتا ہے تو یہ چپ کروانے والے ہم ہوتے ہیں جان کے بعد تیرے ذہن میں جب پہلی تسلی آتی وہ تسلی ہم ہوتے ہیں کتنا سادہ بچیا تم نے وزیر کے دروازے میں دستک دینا گوارا کر لی تیری انا کا شنازہ نہ بکھرا جب تم نے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا جب تم وارث والا تھا تو تم نے امام کو ڈھونڈا کیوں نہیں مالک فرماتے جب میں آؤں گا میرا ہر شیعہ مجھے دیکھ کے کہے گا میں نے تو آپ کو پہلے دیکھا ہوا ایک شخص چلا گیا کربلا میں 40 روز امام حسین کے حرم میں زیارت عاشورا کا عمل کرتا تھا ذہن میں ہدف ایک تھا امام سے ملاقات امام سے ملاقات امام سے ملاقات جیسے جیسے دن بیتتے گئے ویسے ویسے توکل کمزور ہوتا گیا اب ذہن میں جو پہلے امام فرماتے ہیں کہ میری ملاقات کے لیے جو پہلا خیال تمہارے ذہن میں ابلیس پیدا کرتا ہے وہ پہلا خیال یہ ہے کہاں وہ کہاں ہم امام فرماتے ہیں یہ پہلا خیال ہے جو ابلیس کی طرف سے تمہارے ذہن میں وہ تو بہت کہاں ہم گناہگار اس قابل یہ صلاح ابلیس امام فرماتے ہیں تم اتنے ہی گناہگار ہوتے تو ہم تمہارے دل میں اپنی محبت رکھتے ہی ہم نے تمہیں پاک کیا ہے اپنی ولایت سے عمل ہے دنیا داری کا حساب ہم نے تمہیں پاک کیا ہے اپنی ولایت سے ہم نے روح چنی تھی جن سے ہم نے اپنی ولایت کا اقرار کروا چکا تو اب تو تم تحقیق ہو تو وہ اب تو مجھے امتحان دے چکے ہو اصل امتحان ہو چکا ہے اب تمہیں جنت میں الاٹمنٹ ہونی ہے دنیا کے درجوں کے لحاظ سے دنیا میں جیسی زندگی گزاری ہے وہاں ویسا گھر ملے گا یہاں عقیدہ اچھا رکھا ہو سکے سلمان کی گلی میں گھر مل جائے